محمد عمر فرماش ہے شیر و نوسانی خاص کر فرماش ہے محمد سے نوسانی فرماش ہے بڑا ہزار خرا فرماش ہے طارق شاہ جو ہے خاص کر فرماش ہے اور عبداللہ فرماش ہے بازار باز میں فلا موجود ہے بھائی شاہ جو اسپیشل فرماش ہے نصر اللہ بکچی فرماش ہے نصر اللہ بکچی فرماش ہے حسین علی جعفر فقیر فرماش ہے جعفر شاہ جو ہے خاص کر فرماش ہے میں فلا موجود ہیں امیر شاہ فقیر فرماش ہے دبئی بیگمبر فرماش ہے میر جان خاص کر فرماش ہے اردو فرماش ہے جمعہ کا فرماش ہے